السلام علیکم، یہ از مائی چینل۔ تو آپ کو ہم اپنی لیٹسٹ ویڈیو بھیج رہے ہیں۔ ان کو بھی خوراک ڈالی ہے، ابھی کھا رہے ہیں، اور ابھی ہم آپ کو دکھانے والے ہیں ان کا ایک لٹل بیبی جو ابھی نیچے تو آ گیا، اس کو ابھی ہم نے دوبارہ واپس بٹھانا ہے۔ اپنے کونسلے میں یہ یہاں دیکھیں، وہ نیچے جو ہے چھوٹا بچہ پھر رہا، اس کو نا یہ جدھر پہلی توتی بیٹھی ہوئی نا ادھر بٹھانا، ابھی ہم نے اس کا اصل گھر ادھر ہے، تو ادھر اس کے نا تین چار ہیں بیبی نئے نئے آئے ہوئے، وہ دیکھیں پیلی توتی باہر آئی ہوئی ہے، اس کے ہیں یہ بچے، یہ پتہ نہیں کہیں غلطی سے باہر آ گیا، تو اس کو ابھی ہم نے واپس اپنے گھر میں بٹھانا ہے، تو پھر آپ کو بٹھا کے ویڈیو دکھاتے ہیں۔ پہلے اس کو بٹھا لوں، تو بیچارہ پریشان ہو رہا ہوگا اپنے گھر کے بغیر۔ یہ ہے چھوٹا سا بیبی، یہ دیکھیں یہاں اس کا گھونسلہ ہے، ہاں یہاں آپ کو کوشش کرتے ہیں دکھاتے ہیں آئے کہ اس کے اندر کتنے بیبی بیٹھے ہیں، یہ دیکھیں یہاں کی ماں بھی بیٹھی ہوئی ہے اور یہ چھوٹے بچے بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ سمجھتا تھا اس کا، لیکن غلطی سے نکل کر آیا۔ بیٹھوئے آرام سے، کیا ہوا؟ امید ہے آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔